بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ جاب سینٹر میں ایک بار پھر آپ کا ہوسٹ محمد ابو ذر حاضر خدمت۔ دوستو، آج اس ویڈیو میں جو پاکستان ریلویز کی مختلف قسم کی جو ڈرائیورز کی اسامیاں ہیں، 42 یعنی 42 اسامیاں، ان کی تفصیل آپ لوگوں کو میں اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں، تو کوشش کریں ہماری ویڈیو کو شروع سے آخر تک ضرور دیکھیں۔ تو دوستو، اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ جب کی نیوز اور اس کی فوری اپڈیٹ آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ تو دوستو، آپ لوگ جلدی سے ہماری ویڈیو کو کریں لائک اور میں بتاتا ہوں آپ کو تفصیل۔ پاکستان ریلوے کو ڈرائیورز کی 42 اسامیاں جو ہیں وہ خالی ہیں، جو ان کو ان اسامیوں کو پر کرنے کے لیے پاکستان سے جو موزوں امیدوار ہیں ان کے لیے، یعنی ان کی بھرتی جاری ہے۔ ان کا جو گریڈ ہے وہ 14 گریڈ رکھا گیا ہے، اور اس کے لیے یہ بھی ہے کہ پاکستان ریلوے سے جو ریٹائرڈ امیدوار ہیں اگر وہ جسمانی طور پر فٹ ہیں، ان کے لیے یہ شرط ضروری ہے، تو وہ بھی درخواستیں دے سکتے ہیں۔ البتہ عمر کی حد جو ہے ان کی یعنی 62 سال تک زیادہ سے زیادہ رکھی گئی ہے۔ اور دوستو، ان تمام کے لیے ڈرائیور کے جو اسامی کے لیے میں یہ بتا دوں کہ جو فٹنس ہے وہ مشروط ہے، وہ شرط رکھی گئی ہے کہ فٹ ہونا ضروری ہے۔ اب ان کے لیے اور کسی قسم کی کوئی قبلیت نہیں رکھی گئی۔ ہاں، البتہ جو ڈرائیورز کا یعنی LTV جو لائسنس ہوتا ہے وہ ہونا ضروری ہے۔ جو ریٹائرڈ ہیں ریلوے ملازمین ڈرائیورز، ان کو زیادہ ترجیح دی جائے گی۔ تو یہ ٹوٹل اسامیاں میں نے بتا دی آپ کو، 42 اسامیاں ہیں۔ تو دوستو، اب ان کے میں اپلائی کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ یاد رکھیں، ان کے اپلائی کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے، آخری تاریخ ہے، وہ 9 نومبر 2019 ہے۔ اس کے لیے یہی ہوتا ہے، تازہ قدر پر آپ نے درخواست لکھنی ہے اور اس کے ساتھ جو ضروری ڈاکومنٹس ہیں، آپ کی جو ضروریات ہوتی ہے اس کے ساتھ دو حالیہ پاسپورٹ سائز تصویریں بھی ساتھ لگانی ہے دستخط کروا کے۔ ان کو آپ لوگوں نے ڈوینل سپرنٹنڈنٹ آفس، بوگی روڈ، لاہور، 9 نومبر 2019 دن کے 12 بجے تک جمع کروانے ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں نے کوئی اور معلومات دستاویز وہاں سے حاصل کرنی ہے تو آپ لوگ اسی پرسنل برانچ سے دفتری اوقات کے دوران جو میں نے بتائی ہے آپ کو، یعنی ڈوینل سپرنٹنڈنٹ آفس، بوگی روڈ، لاہور، وہاں سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ وہاں سے آپ مزید جو معلومات ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، آپ لوگوں سے ایک اور بھی گزارش کرنی تھی، وہ یہ کہ اگر آپ لوگ ہمارے چینل کے سبسکرائبر نہیں ہیں، ممبر نہیں ہیں، تو جو کمنٹس کرتے ہیں وہ سوچ سمجھ کے کیا کریں۔ میں بارہا کہتا رہتا ہوں کہ آپ کے جو کمنٹس آتے ہیں وہ تقریباً ہماری وہ ویڈیو جن کو اب 8 مہینے 6 مہینے گزر چکے ہیں اس پر کمنٹ آتا ہے، کوئی لاسٹ ڈیٹ پوچھی جا رہی ہوتی ہے کچھ کیا۔ تو دوستو، اس کا واحد حل یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیا کریں۔ اور یہ بھی ہم آپ کو بتا رہے ہیں، بہت سے دوست ویب سائٹ پوچھتے ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ تعالی جو ویب سائٹ بتانے والا ہوں اس ویب سائٹ پر جا کر آپ مکمل ایڈ دیکھ سکیں گے اور پڑھ سکیں گے، ان کا ٹیسٹ، ان کے جو جو ضروریات ہوتی ہیں مکمل، یعنی وہاں سے آپ لوگ ایڈ حاصل کر سکیں گے۔ یہ بھی انشاءاللہ میں بتا دوں گا آپ کو اور آپ کی اس سے مکمل رہنمائی ہوگی۔ تو دوستو، آپ لوگوں سے پھر وہی گزارش کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہم ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ اس ویڈیو میں دوستو اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔